اولاد کی تربیت میرے بھائیوں اس اہم ذمہ داری کو سمجھنا بہت ضروری، اور اولاد کے اندر پھر بیٹیوں کی تربیت، یہ اس سے بھی بڑا منصب اور اس سے بھی بڑی ذمہ داری ہے اور اس کی بہت زیادہ فضیلتیں۔ حضرت عائشہ کے پاس ایک خاتون آئی، دو کھجوریں حضرت عائشہ نے اس کو کھانے کو لے دی، دو بیٹیاں تھیں ساتھ اس کے، ایک کھجور آدھی آدھی کر کے دو بیٹیوں کو دے دی، تین کھجوریں حضرت عائشہ نے دی اور دو کھجوریں بیٹیوں کو دے دی اس خاتون نے، ایک کھجور خود کھانے لگی تھی بیٹیوں نے پھر مانگ لی، اس خاتون نے اپنے حصے کی اس کھجور کو بھی آدھا آدھا کر کے بیٹیوں کو دے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، حضرت عائشہ نے کہا کہ اس طرح میرے پاس عورت آئی تھی، میں نے اس کو کھانے کے لیے کھجوریں تین دی، اس نے یہ عمل کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اس کی ان بیٹیوں کی وجہ سے رحم کرے گا۔